ईमान खुदा की खुदाई में जलवागरी है, जिधर देखता हूँ अली ही अली है, जिधर देखता हूँ अली ही अली है। खुदा की खुदाई में जलवा गरी है, जिधर देखता हूँ अली ही है, जिधर देखता अली अली। ये कुदरत का एक शाह, ये कुदरत का एक शाह हकार जली है, ये तस्वीर किस की है खुद बोलती है, ये तस्वीर किस की है खुद बोलती है। खुदा की खुदाई में जलवा गरी है, जिधर देखता हूँ अली अली है, जिधर देखता हूँ अली अली। ओ फुरूगो मजा, फुरूगे मजाजो हकीकत यही है, ये नफ़से खुदा है, ये नफ़से नबी है, ये नफ़से खुदा है, ये नफ़से नबी है। खुदा की खुदाई में जलवा गरी है, जिधर दे अली ही अली है, जिधर देखता हूँ अली अली है। अजब शान है, अजब शान है तेरी ऐ आने वाले, के दीवार काबे की दर बन गई है, के दीवार काबे की दर बन गई है। खुदा की खुदाई में जलवा गरे है, जिधर देखता अली अली है, जिधर देखता हूँ अली। इबादत भी वा, इबादत भी वाजिब, मोहब्बत भी वाजिब, मेरा सर है सजदे में, दिल में अली है, मेरा सर है सजदे में, दिल में अली है। खुदा की खुदाई में जलवा अली अली है, जिधर देखता ओ लगाए हसी, लगाए हसीने से हो बे अली को, मुकद्दर से हम को ये दौलत मिली है, मुकद्दर से हम को ये दौलत मिली है।
खुदा की खुदाई में तलवा गरे है, जिधर देखता अली है, जिधर देखता हूँ अली खुदाई का मजहर, खुदाई का मजहर नबूवत का जौहर, अली है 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 खुदा की खुदाई में तलवा गरी है, जिधर देखता हो अली अली है, जिधर ओ तेरे नाम पर, तेरे नाम पर सर झुकाते हैं बंदे, खुदा जानता है यही बंदगी है, खुदा जानता है यही बंदगी है, कि खुदाई में जलवा करे जिधर देखता हो अली ही है, जिधर देखता हो अली ओ इशारे पे चल, इशारे पे चलता है नज़्म दो आलम, मशीयत वही है जो इनकी खुशी है, मशीयत वही है जो इनकी खुशी है, खुदा की खुदाई में जलवा गरी है, जिधर देखता अली अली है, जिधर देखता अली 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 से अदा, अली से अदावत नबी से मोहब्बत, मुसलमान सोचे ये क्या दुश्मनी है, मुसलमान सोचे के क्या दुश्मनी है, खुदा की खुदाई में जलवा गरी है, जिधर देखता अली ही अली है, जिधर देखता अली ही अली जो दुनिया बना, जो दुनिया बना दे जो खुबा बना दे, दो आलम में ऐसा भी कोई सकी है, दो आलम में ऐसा भी कोई सकी है, खुदा की खुदाई में जलवा गरी अली अली है, तू दर देखता अली अली ओ तेरे ही, तेरे ही
اشارے پہ ہوگی قیامت تیرے ہی ارادے سے دنیا بسی ہے تیرے ہی ارادے سے دنیا بسی ہے خدا کی خدائی میں جلوہ گری ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی وہ فرش نبی وہ فرش نبی ہو کہ عرش خدا ہو یہاں بھی علی ہے وہاں بھی علی ہے یہاں بھی علی ہے وہاں بھی علی ہے یہاں بھی علی ہے وہاں بھی علی ہے خدا کی خدا آئی میں جلوہ گری ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی ہے آنکھوں میں دم ہے آنکھوں میں دم اور علی سامنے ہے میری موت اب حاصل زندگی ہے میری موت اب حاصل زندگی ہے خدا کی دائی میں جلوہ گری ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی ہے خدا کی خدائی میں جلوہ گری علی ہمیں عابدی ہمیں عابدی اور اب چاہیے کیا ہمارا علی ہے ہمارا علی ہے ہمارا علی ہمارا علی ہے ہمارا علی ہے ہمارا علی ہے خدا کی خدائی میں جلوہ گری ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی ہے جدھر دیکھتا ہوں علی علی ہے خدا کی خدائی میں نعرہ صلوات رندوں پہ آج تیرا کرم بے حساب ہو آج تیرا کرم
بے حساب ہو یعنی میں ولا جو ملے لاجواب ہو یعنی میں ولا جو ملے لاجواب ہو ساخی یہ اہتمام اہتمام ساخی یہ اہتمام رہے وقت میں کشی ساغر ہو کر بلا کے نجف کی شراب نعرہ صلوات ساغر ہو کر بلا کے نجف کی شراب ہو رندوں پہ آج تیر نعرہ صلوات منقبت کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں آزمایا ہوا نام کام آ گیا آزمایا ہوا نام کام آ گیا ذوق مدحت کو یوں منہ دعا مل گیا آزمایا ہوا نام کام آ گیا آزمایا ہوا نام کام آ گیا ذوق مدحت کو یوں منہ دعا مل گیا یا علی کہے کہ میں نے یا علی کہے کہ میں نے اٹھایا قلم مدح عباس کا حوصلہ مل نعرہ سلامات آیا ہوا نام کا آزمایا ہوا نام کام آ گیا ذوق مدحت میں نے عباس میں نے عباس کا واسطہ دے دیا میری تقدیر میں جو نہ تھا مل گیا جو ہمیشہ سے قسمت کے قائل رہے جو ہمیشہ سے قسمت کے قائل رہے ان کو کیسے بتاؤں کہ کیا مل نعرہ صلوات آزمایا ہوا نام کام آ گیا آزمایا ہوا نام کام آ گیا ذوق مدحت کو یوں وہ دعا مل گیا میں نے بابل میں نے باب الحوائج کو آواز دی پنجتن کا در فیض وا ہو گیا ایک وسیلے سے کتنے وسیلے ملے ایک وسیلے سے کتنے وسیلے ملے جو بھی مانگا تھا اس سے سوا مل نعرہ صلوات آزمایا ہوا نام کام آ گیا آزمایا ہوا نام کام آ گیا ذوق مدحت کو دعا مل گیا روز محشر محمد والے روز محشر قیامت کی تھی تشنگی
اور دیدار ساقی کی لوتھی لگی نام عباس لے کر میں آگے بڑھا نام عباس لے کر میں آگے بڑھا تاب قوسر مجھے راستہ مل گیا آزمایا نام کا ماں گیا آزمایا ہوا نام کا ماں گیا ذوق مدحت وہ علی اے ولی ہو وہ علی اے ولی ہو کہ عباس ہو نام بدلے مگر کام بدلا نہیں جب بھی مشکل کشا کی ضرورت ہوئی جب بھی مشکل کشا کی ضرورت ہوئی اس گھرانے میں مشکل کشا نعرہ سلامت آزمایا ہوا نام آزمایا ہوا ذوق مدحت ہے علی مرتضی ہے علی مرتضی مظہر کبریا اور عباس ہے مظہر مرتضی مجھ کو عباس کا آستہ کیا ملا مجھ کو عباس کا آستہ کیا ملا کعبہ معبود ایک سلسلہ مل نعرہ سلامت ہوا نام کا ماں گیا آزمایا ہوا نام کا ماں گیا ذوق مدحت کو یوں دعا مل گیا جب وفا کا جب وفا کا کہیں تذکرہ چھڑ گیا بات پہنچی بہرحال عباس تک جستجو کرنے والوں کو منزل ملی جستجو کرنے والوں کو منزل چاند کا چاندنی سے پتا مل گیا آزمایا ہوا نام کام گیا آزمایا نام کام گیا ذوق مدحت دعا مل گیا حق یہ ہے حق یہ ہے کہ عباس نے میرے مولا کی حاجت کو پورا کیا وہ علی خلق کا ہے جو حاجت روا وہ علی خلق کا ہے جو حاجت روا آج اس کو بھی حاجت روا مل گیا آزمایا ہوا نام کام گیا آزمایا ہوا نام کام گیا ذوق مدحت کو یوں دعا مل گیا نام عباس صلی اللہ محمد والے نام عباس میری زباں پر جو ہے آ رہی ہے ترائی کی ٹھنڈی ہوا مدح گوئی کے پر نور ماحول میں مدح گوئی کے پر نور ماحول میں آج جنت کا اختر مزہ مل گیا آزمایا ہوا نام ہوا نام کام آ گیا ذوق مدحت کو یوں دعا مل گیا اللہ صلی اللہ محمد والے محمد
بار دیگر باواز بلند صلوات محترم مومن و مومنات آپ سب کو جشن ولادت باسعادت خمر بنی ہاشم باب الحوائج جناب ابو الفضل عباس مبارک ہو اللہم صلی علی محمد و آل محمد محمد و آل محمد جشن کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے میں دعوت دوں گا ہمارے ننھے ذاکر منو کو آئے اور مدح باب الحوائج میں کلام پیش کریں آئے منو آئے بار دیگر بواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد آپ تمام مجھ سے گزارش تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لائیں بڑے مہربانی تاکہ آئینوں جگہ مل سکے بار دیگر بہت سے بلند صلوات اللہم صلی علی محمد احسان کا لحاظ رکھا کر بلا تلک احسان کا لحاظ رکھا کر بلا ترل تیرے پدر کو حق نے اگر زلف کار دی تیرے پدر کو حق نے اگر زلف تار دی اور دیکھ کر خدا کی راہ میں عباس دونوں ہاتھ اور دیکھ کر خدا کی راہ میں عباس دونوں ہاتھ تو نے بھی زلف کار کی قیمت اتار دی عباس کا رتبہ کوئی شبیر سے پوچھے عباس کا رتبہ کوئی شبیر سے پوچھے دھارستا اکیلا دلے اولاد علی کی دھارستا اکیلا دلے اولاد علی کی جب تک رہے باقی تنے عباس پہ بازو جب تک رہے باقی تنے عباس پہ بازو مولا کو ضرورت نہ پڑی نہ دے علی کی بولے عباس کا رتبہ کوئی شبیر سے پوچھے عباس کا رتبہ کوئی شبیر سے پوچھے دھارستا اکیلا دلے والا دے علی تھی دھارستا اکیلا دلے والا دے علی کی جب تک رہے باقی تنے عباس پہ بازو جب تک رہے باقی تنے عباس پہ بازو مولا کو ضرورت نہ پڑی نہ دے علی کی بول اے یدید بول وہ طاقت کہاں گئی وہ تک چلچا ہوا وہ حکومت کہاں گئی سود تھا جو تیرا وہ بیعت کہاں گئی نازا تھا جس پہ تو وہ خلافت کہاں گئی ہے نفس شہر میں پرچم حسین کا ہر ظلم کی شکست ہے ماتم حسین کا ہر منزل حیات سے ہٹتا گیا یدید سوکھے گلوں کی دھار سے کٹتا گیا یزید شبیر پھیلتے گئے گھٹتا گیا یزید بڑھتے گئے حسین سمٹتا گیا یزید اتنے ستارے بھی نہیں چرخے مبین پر جتنے امام بارے آج اس زمین پر سبحان اللہ کیا کہنے ہیں ہو گیا ماشاءاللہ ایک ہم علی والے جسے دل سے دعا دیتے ہیں اس کی بگڑی تقدیر بنا دیتے ہیں جتنے پیسوں میں گنی بنتے ہیں دنیا والے جتنے پیسوں میں گنی بنتے ہیں دنیا والے اتنے پیسوں کی تو ہم لوبان جلا دیتے ہیں کیا کہنا ہے سبحان اللہ نعرہ حیدری نعرہ خیبری نعرہ صدری سلوات باز بلند ہم علی والے جسے دل سے دعا دیتے ہیں اس کی بگڑی تقدیر بنا دیتے ہیں جتنے پیسوں میں گنی بنتے ہیں دنیا والے جتنے پیسوں میں گنی بنتے ہیں دنیا والے اتنے پیسوں کی تو ہم لوبان جلا دیتے ہیں سبحان اللہ آج پہ بیٹھو
کیا کہنے ہیں منو بھائی، یہ تھے ننے ذاکر منو بھائی. دعا کریں کہ خدا ان کے زبان میں اور توفیق ادا کریں، یہ اور اونچے شاعر بنے اور ذاکر بنے. بارے دیگر بہت سے بلند صلوات. مومنین، آپ حضرات کا ولولہ دیکھ کے میرے کو جو ہے بہت خوشی ہو رہی ہے، اور امید رکھتا ہوں کہ اسی ولولے کو آپ باقی رکھیں گے. ایک پرزور نعرے صلوات. اب میں گزارش کروں جناب رضی عباس صاحب سے کہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں خمر بنی ہاشم کی بارگاہ میں نذرانے عقیدت پیش کریں. جناب رضی عباس صاحب، اللهم صل على محمد. ہو نہیں سکتا کبھی بھی ذکر کم عباس کا، آج بھی آباد ہے سینوں میں غم عباس کا. آج بھی آباد ہے سینوں میں غم عباس کا، کہ کاٹنے والے نے دو ہی ہاتھ کاٹے ہیں مگر انگنت ہاتھوں میں اٹھتا ہے علم عباس کا. کیا کہنا ہے، کاٹنے والے نے دو ہی ہاتھ کاٹے ہیں مگر انگنت ہاتھوں میں اٹھتا ہے علم عباس کا. کیا کہہ رہے کہ نبوت کے امامت کے علم کے پاس داروں پر، نبوت کے امامت کے علم کے پاس داروں پر کبھی فتووں کے خنجر ہیں کبھی نفرت کی چنگاری، کبھی فتووں کے خنجر ہیں کبھی نفرت کی چنگاری. کہ اگر عباس کا پرچم تمہارے ہاتھ لگ جاتا میاں تم کیا تمہارا باپ کرتا تازیہ داری. اگر عباس کا پرچم تمہارے ہاتھ لگ جاتا میاں تم کیا تمہارا باپ کرتا تازیہ داری. کہ آخری کہتا کہ ہم نے اس دور کے مخصوص مسلمانوں سے، ہم نے اس دور کے مخصوص مسلمانوں سے یہ تو فرماتے سنا ہے کہ نبی ہمسا ہے. ہم نے اس دور کے مخصوص مسلمانوں سے یہ تو فرماتے سنا ہے کہ نبی ہمسا ہے، کہ مگر اللہ رے حیدر تیری حیبت کا اثر ایک آواز نہ آئی کہ علی ہمسا ہے. اس دور کے، ہم نے اس دور کے، ہم نے اس دور کے مخصوص مسلمانوں سے، ہم نے اس دور کے مخصوص مسلمانوں، سنا تھا ایک بار پھر یہ پڑھ، ہم نے اس دور کے مخصوص مسلمانوں سے یہ تو فرماتے سنا ہے کہ نبی ہمسا ہے، مگر اللہ رے حیدر تیری حیبت کا اثر ایک آواز نہ آئی کہ علی ہمسا ہے. کہ اس کو بھی منکرین اتش میں کرو شمار، اس کو بھی منکرین اتش میں کرو شمار، تشنا لبوں کے ذکر پہ جو آہ نہ کرے. کہ جب ہو بیاں فضائل مولا کائنات لعنت ہے ایسے شخص پہ جو واہ نہ کرے. یہ تھے جناب رضی عباس صاحب جو اپنے مخصوص انداز میں فضائل پیش کر رہے تھے. اب میں گزارش کروں گا جناب سید تقدیس الحسن امروہی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور مدھے باب الحوائج میں اور ان کے مدح کریں. آئیے جناب تقدیس الحسن امروہی صاحب، ایک نعرے سلوات سے ان کا استقبال کریں. حضرات فرزدق ہند و پاک اور دیبل عصر عاشق
اہل بیت اور مدہ اہل بیت حضرت رضا امروی حضرت رضا سرسیوی صاحب تشریف لا چکے ہیں اور میری ہمت نہیں ہو رہی ان کے سامنے اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں جو بھی میں عقیدت کو لے کے آیا ہوں. بسم اللہ. ایک نعرہ صلوات. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد. چند اشعار بلکہ کچھ التماس ہیں. ذکر شاہ کربلا کرتے رہو. ذکر شاہ کربلا کرتے رہو. ذکر شاہ کربلا کرتے رہو. اجر پیغمبر ادا کرتے رہو. اجر پیغمبر ادا کرتے رہو. اور پاہی لوگے تم مدینہ ایک دن. پاہی لوگے تم مدینہ ایک دن. آرزو کربلا کرتے رہو. آرزو کربلا کرتے رہو. اور یہ ابو طالب ادھر ابو جہل ہے. یہ ابو طالب ادھر ابو جہل ہے. تم کدھر ہو فیصلہ کرتے رہو. تم کدھر ہو فیصلہ کرتے رہو. اور بے اثر قرآن ناطق کے بغیر. بے اثر قرآن ناطق کے بغیر. لاکھ قرآن کی ہوا کرتے رہو. لاکھ قرآن کی ہوا کرتے رہو. ذکر شاہ کربلا کرتے رہو. اور ہر مرض کی ایک دوا اعجاز ہے. ہر مرض کی ایک دوا اعجاز ہے. چارے خاک شفا کرتے رہو. ذکر شاہ کربلا کرتے رہو. جرت اصغر ملی ہم کو پتم. جرت اصغر ملی ہم کو پتم. پیروی ہرملا کرتے رہو. ذکر شاہ کربلا کرتے رہو. انتہائے ذکر شے ہوگی نجات. انتہائے ذکر شے ہوگی نجات. آنسوؤں سے ابتدا کرتے رہو. ذکر شاہ کربلا. ایک نعرہ صلوات. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. مصطفیٰ کے دو شپاں ہیں مرتضیٰ. مصطفیٰ کے دو شپاں ہیں مرتضیٰ. تم جسے چاہو بڑا کرتے رہو. تم جسے چاہو بڑا کرتے رہو. تم جسے چاہو بڑا کرتے رہو. کون سویا تھا شب ہجرت بتاؤ. کون سویا تھا شب ہجرت بتاؤ. کون رویا تھا پتا کرتے رہو. کون رویا تھا پتا کرتے رہو. اور ہے اگر ہم سے تمہیں کچھ اختلاف. ہے اگر ہم سے تمہیں کچھ اختلاف. جو نبی نے تھا کہا کرتے رہو. جو نبی نے تھا کہا کرتے رہو. اور منقبت مقبول ہوگی تم حسن. منقبت مقبول ہوگی تم حسن. ورد لب صلی اللہ کرتے رہو. مومن آپ سے پھر ایک بار التماس ہے, گزارش ہے کہ تھوڑا اور آگے تشنائیں. بڑا مہربانی. تھوڑا تھوڑا سا اور کوشش کریں. یہاں پر کافی جگہ ہے مومنین. بارے دیگر بہت سے بلند سلوات. مومنین آپ سب بخوبی واقف ہیں. کل انشاءاللہ اسی امام بارگاہ میں ٹھیک 8 بجے جشن معصومین منعقد ہو رہا ہے, جس میں حیدرآباد کے دو معروف شعرا جناب محمد علی وفا اور جناب آغا سروش اپنا کلام پیش کریں گے. اور کل جو انتظام میں جو رہیں گے, جس کی نظامت ہوگی, وہ ہیں حیدرآباد کے اور ایک شاعر منظر ایلیا. آپ سب سے گزارش ہے کہ وقت کی پابندی سے تشریف لائیں.
وقت ٹھیک 8 بجے کا ہے، برائے مہربانی ٹھیک 8 بجے تشریف لائیے. بار دیگر موعظ بلند صلوات. محترم سامعین، پروردگار کی بے پناہ عنایتوں، چاردہ معصومین علیہ السلام کی کبھی ختم نہ ہونے والی کرم فرمائیوں کے صدقے، اور آپ مومنین اور مومنات کے دل سے نکلی ہوئی مقبول ترین دعاؤں کے سبب آج ہمارے درمیان ایک عظیم المرتبہ شاعر اہل بیت جناب سید نوشا رضا معروف رضا سرسوی صاحب رونق افروز ہیں. ایک نعرہ صلوات. جناب رضا سرسوی صاحب کی شخصیت تعارف کی محتاج نہیں، پھر بھی بہت اختصار سے ایک مختصر سا تعارف ضروری سمجھتا ہوں. جناب سرسوی صاحب کا تعلق موضع سرسی ضلع مراد آباد یو پی ہندوستان کے ایک محترم سید گھرانے سے ہے. اپنے تعلق سے آپ نے فرمایا، میرا اثاثہ ہی کیا ہے کہ جس کی فکر کروں، میرا اثاثہ ہی کیا ہے کہ جس کی فکر کروں، بدن زمین کی امانت ہے دم حسین کے نام. میرا اثاثہ ہی کیا ہے کہ جس کی فکر کروں، بدن زمین کی امانت ہے دم حسین کے نام. معنوی اعتبار سے آپ کی ساری تصنیفات قابل ذکر ہیں. موصوف کی 3 بلکہ 5 ہو گئی ہیں معرکۃ الآرا کتابیں بنام ماں، مادر مہربان اور وسیلہ حیات منظر عام پر آ چکی ہیں، جو اس قابل ہیں کہ ہمارے معاشرے میں صحیفہ ہدایت کے نام سے نئی نسل کے حوالے کی جا سکتی ہیں. حیدرآباد میں یہ کام ہو رہا ہے. وہ فرماتے ہیں، جانے کیا ربط ہے ماں اور علی کے درمیان، جانے کیا ربط ہے ماں اور علی کے درمیان، یا علی کہتا ہے بچہ اور چلی آتی ہے ماں، یا علی کہتا ہے بچہ اور چلی آتی ہے ماں. موصوف کا یو ای میں یہ پہلا سفر نہیں ہے، مگر ہر بار ایسا لگتا ہے جیسے پہلی بار سنا جا رہا ہے. مومنین شام، ایران، عراق، سعودی عرب، پاکستان اور اردن آپ سے بخوبی واقف ہیں. آپ کے اس شعر سے آپ کی تاریخ پر گہری نظر اور مطالعہ کا سراغ ملتا ہے. آپ فرماتے ہیں، ایک ابو طالب کے گھر اور ایک ابو سفیان کے، قابل توجہ شعر مومنین، ایک ابو طالب کے گھر اور ایک ابو سفیان کے، تربیت پاتے رہے شبیر و خنجر ساتھ ساتھ، تربیت پاتے رہے شبیر و خنجر ساتھ ساتھ. ایک ابو طالب کے گھر اور ایک ابو سفیان کے، تربیت پاتے رہے شبیر و خنجر ساتھ ساتھ. ہر شاعر یہ ضرور چاہتا ہے کہ وہ بہتر سے بہتر شعر کہے اور پھر ابلاغ و ترسیل اتنی مکمل ہو کہ اہل نظر داد بھی دیں. اس لیے جب سرسوی صاحب کلام سناتے ہیں تو خوب داد پاتے ہیں. ان کے جذبے ولا کو دیکھتے ہوئے یہ تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ ان کا کلام مقدس مدموہین کی بارگاہوں میں بھی شرف قبولیت حاصل کرتا ہے. ان کا کلام سنانے کا انداز بھی منفرد ہے، بڑے جوش اور ولولے سے کے ساتھ جھوم جھوم کر سناتے ہیں، جس سے محفل میں مدحت کا سہانا ماحول پیدا ہو جاتا ہے. خدا انہیں ہر بلا سے محفوظ رکھے. حالات حاضرہ پر بھی آپ کی گہری نظر اور اسلام پر بے بنیاد دہشت گردی کی تردید میں فرماتے ہیں، احد میں، بدر میں، صفین میں، خیبر میں، خندق میں، احد میں، بدر میں، صفین میں، خیبر میں، خندق میں، علی مرتضیٰ نے سارے دہشت گرد مارے ہیں. علی مرتضیٰ نے سارے دہشت گرد مارے ہیں. آپ نے آگے جناب ابو طالب علیہ السلام کے تعلق سے فرماتے ہیں، مسلمانوں ملیں گے دامن اسلام میں کانٹے، مسلمانوں ملیں گے دامن اسلام میں کانٹے، گلاب اپنے نہ کرتی گر فدا فصل ابو طالب، بہار آئی ہے تب جا کر محمد کے گلستان میں، کٹی ہے جب 72 مرتبہ فصل ابو طالب، کٹی ہے جب 72 مرتبہ فصل ابو طالب. قبل اس کے کہ جناب رضا سرسوی صاحب کو دعوت کلام دوں، آپ تمام حضرات کی تشریف آوری بالخصوص اس امام بارگاہ علی رضا شارجہ کے منتظمین اور بطور خاص جناب شاکر بھائی اور صابر بھائی کا بانی جشن اور اپنی جانب سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. خدا
ان کے توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے. پروردگار تجھے واسطہ شہدائے کربلا، ناصران امام مظلوم کے خون مقدس کے ایک ایک بوند کا، تمام آزاداران امام حسین میں اتحاد پیدا کر. پروردگار تجھے واسطہ ثانیہ زہرا کا، ہماری بہن بیٹیوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما. پروردگار تجھے واسطہ ابو الفضل عباس کا، تمام ماتم داروں کو ظالم ہاتھوں سے محفوظ رکھ اور مقصد حسین کی حفاظت کرنے والوں میں شمار کر. پروردگار تجھے واسطہ حضرت عبد المطلب کی پاک و پاکیزہ نسل کا، کہ ابرہان وقت سے خانہ کعبہ، مقامات مقدسہ، تمام مساجد کی حفاظت فرما. طوفان ظلم و جور سے چراغ عزاداری حسین کو محفوظ رکھ. معبود مادر حسین کے صدقے میں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. طالبان علم کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما. مومنی، اس مختصر سے تعارف کے ساتھ آج کی اس پرشکوہ محفل کے مہمان شاعر جناب محترمی رضا سرسوی کو دعوت دیتا ہوں، تشریف لائیں اور بارگاہ معصومین علیہ السلام میں، بالخصوص بارگاہ جناب ابو الفضل عباس میں نذران عقیدت پیش کریں. ایک نعرہ صلوات کے ساتھ ان کا استقبال کریں. صلی علی محمد و علی محمد. نعرہ حیدری، نعرہ خیبری، نعرہ صدری، صلوات معاذ بلند. مومن اور تھوڑا آگے رہیں، برائے مہربانی تھوڑا اور آگے رہیں مومنین، برائے مہربانی. کیا ہو تصدق سے کیا دیکھ لیا، شکل صورت میں علی اور علی وجہ اللہ، ہم نے عباس کو دیکھا تو خدا اللہ جزاک اللہ. محترم سامعین، السلام علیکم. مولا اس جشن سعید کے صدقے میں تمام ہی مومنین اور رضاداران امام مظلوم کو دور حاضر کی یزیدوں سے محفوظ رکھے اور بانی جشن کی تمام مرادوں کو پورا کرے اور حاضرین جشن ہمیشہ اسی ذکر کے لیے زندہ و سلامت رہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آخر شہادت امام مظلوم سے کیا فائدہ ہوا، لوگ کل بھی بے عمل تھے اور آج بھی بے عمل ہیں. تو دوستو مجھے زیادہ نہیں معلوم کیونکہ میں زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوں، بس اتنا ضرور کہتا ہوں کہ تاریخ میں ایک واقعہ صرف ایک مرتبہ ہوا ہے، اس کے بعد آج 1400 سال ہو گئے کسی میں جرات نہیں ہوئی ہے کہ اس واقعے کو دہرائے. وہ واقعہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ کھا جاتی شریعت کے گلابوں کو خزائیں، کھا جاتی شریعت کے گلابوں کو خزائیں، صحرا میں اگر جان علی خون نہ بوتا. کھا جاتی شریعت کے گلابوں کو خزائیں، صحرا میں اگر جان علی خون نہ بوتا. ارے اللہ رے، یہ عظمت قربانی شبیر اب جمعہ کسی ملک میں بدھ کو نہیں. اور حضرات آپ نے دیکھا کہ ایک کم سن بچے نے کتنا عمدہ انداز سے پڑھا،
ये सब माओ का सदका है, माओ का करम है। हमारी बहन बेटियां आई हुई हैं, सुन रही हैं, उनकी तरफ से सबसे पहले मैं शहजादी सैयदा जैनब की बारगाह में हाजिरी दे रहा हूँ। मौलाना शब आशूर अपने अंसार का चराग बुझा के इम्तहान ले लिया था, लेकिन इन बीवियों की भी तमन्ना है, वो तमन्ना चार मिसरों में पेश कर रहा हूँ कि जिक्र सुनने को तेरे भाई का जो आई हैं, जिक्र सुनने को तेरे भाई का जो आई हैं, उनकी गोदे रहे आबाद दुआ दे जैनब, उनकी गोदे रहे आबाद दुआ दे जैनब। अरे छोड़ कर तुझको न जाएंगी कनीज़ें तेरी, और तू भी चाहे तो चिरागों को बुझा दे। छोड़ कर तुझको न जाएंगी कनीज़ें तेरी, तू भी चाहे तो चिरागों को बुझा दे जैनब, तू भी चाहे तो चिरागों को बुझा दे जैनब। अरे दौरे हाजिर के मुसलमानों, बना में इस्लाम, जी नहीं सकते तो मर जाओ तमाशा न करो। दौरे हाजिर के मुसलमानों, बना में इस्लाम, जी नहीं सकते तो मर जाओ तमाशा न करो। अरे लिख गए खून से मख्तल में 72 प्यासे, कत्ल हो जाओ मगर दीन का सौदा न करो। कि बहुत करीब है वो वक्त, ए मुसलमानों, हर एक मोड़ पर बलवाइयों को पाओगे। बहुत करीब है वो वक्त, ए मुसलमानों, हर एक मोड़ पर बलवाइयों को पाओगे। अरे ये याद रखना, फिसादात के समंदर में अली का नाम न लोगे तो डूब जाओगे। अली का नाम न लोगे तो डूब जाओगे। हम अली को छोड़ें कैसे और वो अली तक आए क्यों। हम अली को छोड़ें कैसे, वो अली तक आए क्यों। दोनों अपने खून की तासीर से मजबूर हैं। अली को छोड़ें कैसे, वो अली तक आए क्यों। दोनों अपने खून की तासीर से मजबूर हैं। और आयते तत्हीर ये आवाज देती है रजा,
جن کا گندا خون ہے وہ سب علی سے دور ہے۔ مومن حضرات، ہمیں کبھی غیروں سے کوئی شکایت نہیں ہوتی ہے، لیکن جب کچھ اپنوں میں سے بھی کوئی آواز اٹھنے لگتی ہے تو تکلیف پہنچتی ہے۔ کیا ذا داری کے ٹکڑوں پر پلی ہیں جن کی اولادیں، عزاداری کے ٹکڑوں پر پلی ہیں جن کی اولادیں، اب ان کو نعرہ حیدر رضا اچھا نہیں لگتا۔ عزاداری کے ٹکڑوں پر پلی ہیں جن کی اولادیں، اب ان کو نعرہ حیدر رضا اچھا نہیں لگتا۔ رے خطا ان کی نہیں بھائی، یہ فطرت کا تقاضا ہے۔ خطا ان کی نہیں بھائی، یہ فطرت کا تقاضا ہے، جو بدصورت ہیں ان کو آئینہ اچھا نہیں۔ بدصورت ہیں ان کو آئینہ اچھا نہیں لگتا، اور سر پا رومال مدینے کا، گلے میں تسبیح، سر پا رومال مدینے کا گلے میں تسبیح، پر انہیں یاد نہیں کرب و بلا ان سے ملو۔ سر پر رومال مدینے کا گلے میں تسبیح، پر انہیں یاد نہیں کرب و بلا ان سے ملو۔ ارے حال کو چھوڑ کے قرآن بغل میں دابے، ڈھونڈنے نکلے ہیں کوثر کا پتا۔ عجیب بات ہے، عجیب بات ہے مظلومیت کے قاتل کو، عجیب بات ہے مظلومیت کے قاتل کو، مزہ تو آتا ہے لیکن سکون نہیں آتا۔ عجیب بات ہے مظلومیت کے قاتل کو، مزہ تو آتا ہے لیکن سکون نہیں آتا۔ ارے کسی بھی دور کی تاریخ دیکھ لو پڑھ کر، ہمارا خون کبھی رائے گا نہیں جاتا۔ ہمارا خون کبھی رائے گا نہیں جاتا۔ ارے ستم میں کتنی ہی طاقت ہو پر علی کے غلام، ستم میں کتنی ہی طاقت ہو
پر علی کے غلام کلائی ظلم کی ہنس کر مروڑ دیتے ہیں، ارے غلام اکبر غازی ہیں، ہم سے مت الجھو، ہم اپنے سینوں سے نیزوں کا توڑ۔ ستم میں کتنی ہی طاقت ہو پر علی کے غلام، کلائی ظلم کی ہنس کر مروڑ دیتے ہیں، غلام اکبر غازی ہیں، ہم سے مت الجھو، ہم اپنے سینوں سے نیزوں کو توڑ دیتے ہیں۔ ارے ہمیں منانے دے جشن مقدر اسلام، نہ چھیڑ ظلم کے بانی ہمیں خدا کے لیے، کہ ہم اپنی چھاتیاں رکھ دیں گے چبھتے نیزوں پر، ہماری ماں نے پالا ہے کربلا کے لیے۔ ہماری ماں نے پالا ہے کربلا کے لیے، ارے جس میں دم ہو وہ روک لے آ کر، جشن مولا منا رہے ہیں ہم، جشن مولا منا رہے ہیں ہم، اور دے رہے ہیں امام عصر صدا، ارے غم نہ کرنا کہ آ رہے ہیں ہم۔ غم نہ کرنا کہ آ رہے ہیں ہم، حسین والو کفن باندھ کر سروں سے اٹھو، حسین والو کفن باندھ کر سروں سے اٹھو، حصار جبر و تشدد میں پھر شریعت ہے، اور صدا امام کی آتی ہے، اے آزاد دارو میں آ رہا ہوں، مجھے خون کی ضرورت ہے۔ میں آ رہا ہوں، مجھے خون کی ضرورت ہے۔ ارے نکلے جو گھر سے مشک پھریرے میں باندھ کے، نکلے جو گھر سے مشک پھریرے میں باندھ کے، بدعت کے جتنے فتوے تھے رستے سے ہٹ گئے، نکلے جو گھر سے مشک پھریرے میں باندھ کے، بدعت کے جتنے فتوے تھے رستے سے ہٹ گئے، ارے جن کے نکاح ٹوٹے وہ تختے ہی رہ گئے، سارے حلال زادے علم سے لپٹ گئے۔ جو گھر سے مشک پھریرے میں باندھ کے، بدعت کے جتنے فتوے تھے رستے سے ہٹ گئے، اور جن کے نکاح ٹوٹے وہ تکتے ہی رہ گئے، سارے حلال زادے علم سے نپٹ گئے۔
سارے حلال زادے سارے حلال زادے علم سے لپٹ گئے یا علی. اور چوتھے امام کی بارگاہ میں چار میں سے پیش کر سینکڑوں صدمے اٹھا کر بھی رخے بیمار پر سینکڑوں صدمے اٹھا کر بھی رخے بیمار پر عزم و استقلال تھا رنگ پریشانی نہ تھا عزم و استقلال تھا رنگ پریشانی نہ تھا ارے بیعت فاسق کو زنجیروں سے عابد نے رضا ارے اس جگہ مارا جہاں دریا تو تھا پانی جگہ مارا جہاں دریا تو تھا پانی نہ تھا اور یہ چار مصرے ناد علی کے تعلق سے شاید اس میں میں نے کچھ کہنے کی کوشش کی ہے کہ مشکلوں میں وہ الجھ کر رہ گیا مشکلوں میں وہ الجھ کر رہ گیا جس نے سمجھا خار ہے ناد علی جس نے سمجھا خار ہے ناد علی ارے غیر کے ہوٹوں پہ آتی ہی نہیں کس قدر خوددار ہے ناد علی مومن سے گزارش ہے تھوڑا سا آگے تھے مومن سے گزارش تھوڑا سا آگے تھے برائے مہربانی پیچھے مومن کافی انتظار کر رہے ہیں دس بس آگے تھوڑا تھوڑا اور سمٹ آئے برائے مہربانی ادھر آگے جگہ ادھر مومن آپ لوگ تھوڑا آپ لوگ برائے مہربانی ادھر آ جائیں معاف کرنا رضا بھائی تھوڑا تھوڑا مومن ادھر ادھر اور آگے آ جائیے برائے مہربانی ادھر بھی تھوڑی جگہ ہے تشریف لائیے مومن تھوڑا سا ادھر ادھر آگے کافی جگہ برائے مہربانی اور ادھر ہو جائے اور تھوڑا سا ہاں کافی ماشاء اللہ کافی جگہ نہیں کریں مومن اور تھوڑا سا اللہم صل علی اے محمد ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور جگہ مومن تھوڑا سا اور تشریف لائے برائے مہربانی غیر کے ہوٹوں پہ آتی ہی نہیں کس قدر خوددار ہے ناد علی کس قدر خوددار ہے ناد ہم پا الزام ہے دنیا کا علی کو ہم نے ہم پا الزام ہے دنیا کا علی کو ہم نے اور اصحاب پیمبر سے بڑھا کر سمجھا ہم پا الزام ہے دنیا کا علی کو ہم نے اور اصحاب پیمبر سے بڑھا کر سمجھا ارے کیا کریں صورت حیدر ہی کچھ ایسی ہے رضا ارے کیا کریں صورت حیدر ہی کچھ ایسی ہے رضا کافروں نے بھی تو ایک رات پیمبر سمجھا
کوئی کمال نہیں ہے, جس کا کمال ہے میں بتاؤں کس کے کمال سے یہ نعرے لگائے جاتے ہیں. نہ ختم ہوگا کبھی دل سے نور حب علی, نہ ختم ہوگا کبھی دل سے نور حب علی, جو ڈوب جائے محبت وہ آفتاب نہیں, جو ڈوب جائے محبت وہ آفتاب نہیں. ارے روئیں روئیں سے, روئیں روئیں سے ٹپکتی ہے الفت حیدر ہماری ماں کے کردار کا جواب. نہ بھولوں گا کبھی چاہے رہوں جس حال میں, میں نہ بھولوں گا کبھی چاہے رہوں جس حال میں, جو میری ماں نے سکھایا وہ وظیفہ ہے علی, جو میری ماں نے سکھایا وہ وظیفہ ہے علی. ارے تیغ بدعت سے زباں کٹ بھی گئی تو اے رضا ہڈیوں سے آئے گی آواز مولا ہے علی. علی کی ایک بہت بڑی قسم کھانے جا رہا ہوں کہ علی کی مدح میں خنجر کا ذائقہ میسم, علی کی مدح میں خنجر کا ذائقہ میسم, کوئی بتا نہیں سکتا تیری زبان کی قسم. علی کی مدح میں خنجر کا ذائقہ میسم, کوئی بتا نہیں سکتا تیری زبان کی قسم. ارے علی سا دوسرا بندہ جو کوئی بتلا دے میں اپنا دین بدل دوں گا اپنی ماں کی قسم. Oh!
قرآن پاک کی آیت ہے نا کہ اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے, تو کون سا بے حساب رزق ہے؟ مطلب سماعت فرمائے سرکار کہ تبرک آپ کو مجلس میں جو جناب ملا, تبرک آپ کو مجلس میں جو جناب ملا, سلام ماں کو کرو رزق بے حساب ملا.